देखिए, सबसे पहले मैं तो यकीनी तौर पे पूरे बजट के हवाले से पूरे बलूचिस्तान के लोगों को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि हम एक ऐसा बजट लाए हैं जो बजट बलूचिस्तान के सारे आवाम के लिए, चाहे वो अपोजिशन के हलकों में लोग क्यों ना हो, चाहे वो हमारे हलकों में क्यों ना हो, क्योंकि स्कूल का क़याम, कॉलेजेस का क़याम, बलूचिस्तान हेल्थ कार्ड का क़याम, बलूचिस्तान में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, रोड्स, सारी चीज़ों का क़याम वो कोयटा समेत हर उस अजला में हो रहा है जहां हम सब बलूचिस्तानी रहते हैं। दूसरी बात, यकीनी तौर पे आज हमने एक ऐसा काम देखा है जो शायद बलूचिस्तान की तारीख में ना हो, और शायद इन्होंने ये चीज़ जो कुछ दिन पहले नेशनल असम्बली में हुआ वहाँ से हासिल किया। आज हमारी खातून MPA थी, उनके ऊपर भी उन्होंने हमला किया, एक गमला फेंका है। देखिए, बलूचिस्तान की, हालांकि हम अगर चाहते, ये 2 दिन से इन्होंने अपना एहतजाज किया था, हम बड़ी सख्ती भी कर सकते थे, लेकिन हमने शायद महसूस किया अपोजिशन है, वो आएंगे असम्बली के अंदर एहतजाज करेंगे, शोर करेंगे, हल्ला गुल्ला करेंगे, लेकिन असम्बली की इमारत को नुकसान पहुंचाना, तोड़ना, लोगों के साथ लड़ना, बाहर इस तरह का दंगा फसाद करना। और मुझे तो सबसे बड़ी हैरत उन लोगों से है माशाल्लाह जो वज़ीर आला रह चुके हैं, जिन्होंने खुद अपने दौर में आके जब लोगों ने इस तरह की हरकतें की तो उन्होंने खुद ये कहा कि जी मैं इस तरह की चीज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा। तो लेकिन ये अगर ख़ुद आप एक जगह किसी चीज़ पे इस तरह का ज़ाहिर करें, आज इस तरह करें, और मैं समझता हूँ कि बहुत नामुनासिब रहा। लेकिन खैर, हमने बलूचिस्तान के लोगों का भला देखना है और हम महसूस करते हैं अब बलूचिस्तान के लोग, अपोजिशन तजिया करें इस बजट का जो हमने पेश किया है कि बलूचिस्तान के किस इलाके को, किस सेक्टर को, किस तरीक़ेकार को, और हर जो हमारे यहाँ तबका है और हमारे यहाँ मज़ाहिब से हैं, माइनॉरिटीज़ से हैं, सेक्टर से हैं, कौन सा ऐसा काम है जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने उसको हाईलाइट नहीं किया है, उसके लिए बजट में काम नहीं किया है और आगे जाके काम नहीं कर रहा हर लिहाज से। अब मैं ना मानूं वाली बात को तो कोई ठुकरा नहीं सकता, लेकिन मैं बलूचिस्तान के लोगों का बड़ा मशकूर हूँ कि उन्होंने कम से कम इस सारे एहतजाज में उनके साथ नहीं दिया। अच्छा सर, जूते जी बरसाए गए, बोतल फेंके गए, एक रिवायत है बलूचिस्तान जी जी पूरे मुल्क में, क्या मुज़ाकरात के लिए एक मरतबा नहीं आते इनके पास कि आप लोग को ये बात नहीं रखी जाती कि भाई हुकूमत मुज़ाकरात लेके? आज भी मैं कहता हूँ कि जो स्कीमात के बारे में बात कर रहे हैं ना, आज PSDP हमने पेश की है, आप देखिएगा उनके हलकों के काम है या नहीं है, और उनसे पूछिएगा कि ये किसके काम है। डिमांड क्या थी जान साहब? देखिए, डिमांड बड़ी सिंपल है। ये बलूचिस्तान के अंदर रिवायत कभी नहीं थी, ये पहली दफ़ा, हालांकि पहले 2 बजट में हमने एक अच्छा जेस्चर पेश किया कि आप भी अपोजिशन के लोग हैं, आप भी अपनी तजावीज़ अपने इलाकों की दें और हम उनको अपने बजट में रखेंगे। पिछले 2 बजट का आप तज्जिया लें, इनकी तजावीज़ जो इन्होंने कहा कि इन इलाकों में ये काम करें तो अच्छा होगा, हमने वो तजावीज़ ली, लेकिन हर साल यही करते थे। पहले साल जब हमने इनकी तजावीज़ पूरी की, फ़ौरन कोर्ट में चले गए। दूसरी साल जब हमने इनकी तजावीज़ पूरी की, ये फ़ौरन इन्होंने 4 महीने हमारा PSDP बंद किया। तो अगर यही रवायत है, यही तरीका है, तो फिर देने का और आपकी तजावीज़ लेने का फ़ायदा क्या कि आप उसकी आड़ में फ़ायदा भी लेते हैं, फिर हमारे PSDP को रुकवाते भी हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी जाते हैं। फिर ठीक है, फिर हम उन तजावीज़ को देखते हुए ज़िली सतह पे, अवामी सतह पे, लोगों के सतह पे हम जो मुनासिब पहले भी समझते थे, आज भी बलूचिस्तान के लिए समझते हैं, उस पर हमने काम किया। सरकार में मुदाखलत हुई है, हुकूमती सतह पे इंक्वायरी कमेटी तश्कील देंगे, इंक्वायरी करेंगे, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करेंगे जिन्होंने आज कार्य सरकार में। देखिए, एक चीज़ तो मैं बताऊं कि आज जो प्रेसिडेंट्स अपोजिशन वाले शायद एक चीज़ भूल गए कि वो किसी शायद सड़क पे महसूस कर रहे थे। ये एक मुकद्दस जगह है और ये नेशनल असम्बली में जिस तरह है, ये प्रोविंशियल असम्बली है। न उन्होंने ख़वातीन को छोड़ा, न उन्होंने माशरे में देखा कि कौन है कौन नहीं है। एक जिसके ऊपर ये हमेशा कहते हैं कि जी सना साहब या बाकी जो असम्बली के अंदर आके बड़ी बड़ी तकारीर करते हैं कि जी ये फोरम है, इस फोरम पे आके बलूचिस्तान की बात करनी चाहिए, इस फोरम को लेजिटिमेट करना चाहिए। तो वो जो कल आपकी तकरीर है जिस पे आपने बोला कि ये लेजिटिमेट नहीं है, तो आज आपने ये सारा काम किया है, इस पे आप बता दें। और इस पे बहुत संगीन, मेरे ख्याल से इस पे बड़े संगीन केसेस भी बन सकते हैं, क्योंकि आपने आज तोड़फोड़ की है, आज आपने पूरे निज़ाम को यहाँ ख़राब किया और एक सिक्योरिटी अलर्ट और थ्रेट क्रिएट किया है। खुदा न ख्वास्ता आज भी हम यहाँ मौजूद हैं, इस सारे दंगल में कोई ना कोई ऐसा वाक़या हो जाता तो आज ज़िम्मेदार कौन है? बल्कि मैं तो कहूँगा कि इस पे हमने वैसे भी मैंने बता दिया कि इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट है,
ہم معلوم کریں گے کہ کون اس پہ ملوث ہیں, کنہوں نے عملے کو, کنہوں نے پوری اس انسٹیٹیوشن کو نقصان بھی پہنچایا ہے اور خرابی بھی کی ہے, باہر بھی توڑ پھوڑ کی ہے. دیکھیں اس چیز کی گنجائش نہیں ہے. آپ لوگ اگر اس طرح کریں گے اور سمجھیں گے کہ گورنمنٹ کوئی اقدام نہیں کرے گی, گورنمنٹ اقدام کرنا بھی چاہتی ہے, لیکن ہم نے ہمیشہ سپیس دیا ہے, اس سپیس کو دیا ہے کہ ٹھیک ہے آپ حکومت کے خلاف بات کریں, اسمبلی میں آئیں. آپ نے پچھلے 2 بجٹوں میں کیا ہے, کتابیں پھاڑی ہیں, ہمیں برا بلا کیا ہے, بوائیکاٹ کیا ہے, لیکن یہ جو آپ نے کام آج سٹارٹ کیا ہے یہ کم از کم پارلیمنٹ میں نہیں ہو سکتا, کسی روڈ پہ ضرور ہو سکتا ہے. ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے اور آپ ڈیموکریٹک راستہ کوئی اپوزیشن کے لیے یا مذاکرات کوئی ان کے ساتھ ہو سکتے ہیں, اور اب آگے چل کے کس طریقے سے آپ اس پورے سسٹم کو چلائیں گے, ایوان کو چلائیں گے؟ دیکھیں سب سے بڑی بات تو یہ ہوتی ہے کہ یا تو ہم اپوزیشن کے ساتھ ہمارا کسی ایسے بات پہ نا اتفاقی ہو. کیا آج ہم نے جوب ڈویژن اور لورلائٹ ڈویژن بنایا, کیا غلط کام کیا؟ آج کیا قلعہ عبداللہ اور چمن کے اندر ہم نے 2 اضلاع بنائے, کیا یہ غلط کام تھا؟ آج ہم نے ایسا بجٹ پیش کیا جس میں تعلیم, صحت سارے بلوچستانیوں کے لیے ہے. ایک عام کارڈ, آپ بشمولیت جتنے بھی ٹی وی کے کیمرہ مین ہیں سب ہیں, آج آپ کے پاس 10 لاکھ روپے علاج کرانے کے لیے اپنے خاندان کے پاس ہیں. اس سے برعکس کہ کوئی غریب ہے, امیر ہے, ضرورت سب کے لیے ہے. کیا یہ ہمارے فائدے میں ہے؟ کیا یہ ہمارے حلقوں کے لیے؟ کیا یہ میرے ووٹرز کے لیے؟ یہ سارے بلوچستان کے لیے. ہاں آپ ہمارا بجٹ آج پڑھتے اور پھر آپ اپنا احتجاج کل کرتے یا پرسوں کرتے کہ جی یہ عوام دوست بجٹ نہیں ہے, یہ عوام دشمن بجٹ ہے, تو ہم قصوروار ہوتے. اس بجٹ کو آپ پڑھیں, آپ دیکھیے گا آپ کو اس میں کیا چیز نظر آئے گی جس پہ آپ تنقید کر سکیں. مذاکرات دیکھیں, مذاکرات اس حوالے سے ہو سکتے ہیں کہ جب ماحول بھی ایسا بنایا جائے, لیکن گالم گلوچ, توڑ پھوڑ, بلیک میلنگ اگر آپ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ سرکار آپ کے ساتھ مذاکرات کرے, یہ کوئی مناسب طریقہ نہیں ہے اور نہ ہی یہ طریقہ چلتا ہے. اور لیکن مجھے حیرت اس بات کی ہے کہ اس دوران انہی کے پارٹی کے بہت سارے لوگ ہم سے رابطے میں بھی تھے, باتوں میں بھی تھے, لیکن اس کے برعکس پھر اس طرح کا ماحول بھی ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ جی ہمارے اسکیمات نہیں ہیں. میرا خیال کچھ کی شاید لسٹوں میں نکل بھی آئے. جان صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے سب کو الگ الگ فون کر کے کہا کہ جی آپ آ جائیں, آپ آ جائیں. آپ نے ایک جگہ پہ کسی کو نہیں کہا کہ جی آپ فلاں جماعت والے آ جائیں میرے ساتھ بات چیت کریں. انہوں نے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جام صاحب نے ہم لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی ہے. میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہ رہا. میں صرف یہ کہوں گا کہ ایک چیز اپوزیشن جماعتیں طے کر لیں کہ کیا ان کا موقف کیا ہے. اسکیمات چاہیے, بتا دیں آج کہ جی بالکل ہمیں اسکیمات چاہیے اور ہمارا یہ سارا احتجاج ختم ہو جائے گا. تو یہ جتنا آپ نے بلوچستان کے لوگوں کے لیے روڈ بند کیے, لوگوں کو تکلیف دی, صرف اس حوالے سے کہ آپ کو 8-10 کروڑ روپے کی اسکیمات مل جائیں, صرف اس لیے. اگر یہ وجہ ہے, آج میں اعلان کرتا ہوں ہم ان کو اسکیمات دے دیتے ہیں, لیکن آپ بلوچستان کو پھر کیا اسکیمات پہ اپنے موقف کو, اپنی یہ سارے نظریے کو, اور یہ جو گڈ گورننس کی تقاریر ہیں اور یہ جو ہمیں بھاشن دیے جاتے ہیں, یہ سب صرف اس لیے ہے کہ سی ایم یا گورنمنٹ جو ہے وہ چند اسکیمات دے دیں اور پھر ہم بلوچستان کی ساری چیزیں بھول جائیں گے, پھر گڈ گورننس بھی بھول جائیں گے, پھر لیجٹمیسی بھی بھول جائیں گے, پھر تقاریر بھی بھول جائیں گے. اگر یہ بات ہے تو میرے خیال پھر بلوچستان کے لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ان کی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں جن کو انہوں نے ووٹ دے کے اسمبلی میں بھیجا ہے, اگر وہ ان کے موقف کو 4 اسکیمات, 4 روڈ اور 4 نالیوں پہ اگر بیچ رہے ہیں. میں دہرانا چاہوں گا اختر مینگل صاحب کہ اس پریس کانفرنس کو جب اسلام آباد میں نے اور انہوں نے کیا تھا کہ جب ہم نے کہا تھا کہ ہم بلوچستان کی ترقی کے حوالے سے کام کریں گے, روڈ بنائیں گے, کام کریں گے, اسکول بنائیں گے, جب اختر مینگل صاحب کی باری آئی تو انہوں نے کہا جی ہم نے بلوچستان کے لوگوں سے ووٹ نالی, روڈ اور بلڈنگ کے لیے نہیں لیے, ہم نے اپنے موقف پہ لیے. تو آج میرا ان سے سوال ہے کہ آپ اپنے پارٹی کے ان ایم پی اے سے پوچھیں کہ کیا آج آپ کا موقف بدل گیا ہے, آج آپ کو وہی روڈ, نالی, ٹھیکہ اور ایکسین چاہیے اور آپ اپنا موقف سے ہٹ گئے, تو پھر ٹھیک ہے, پھر وہ بول دیں کہ جی ہم نے اپنا جو موقف الیکشن میں اپنایا تھا آج ہمارا بی این پی مینگل کا موقف نہیں ہے, آج ہم سیاست کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی کام چاہیے, ہمیں بھی کچھ چیزیں دیں تاکہ ہم بھی اپنے حلقوں میں کام کر سکیں. جان صاحب یہ فنڈ کی سیاست جو ہے یہ تو ایم پی ایس کا تو یہ ہوتا نہیں ہے, بلدیاتی ادارے جو ہے ان کو کیوں فعال نہیں کرتے تاکہ یہ فنڈ کی رونا ہی ختم ہو جائے اور یہ جس طریقے سے ایم پی ایس کا جو کام ہے, اسمبلی کا جو کام ہے وہ کرے. میں بالکل آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں. یہ لوگ اسمبلی میں آئے, اچھے اپنے اضلاع کی تجاویز دیں, ہم کیوں نہیں رکھیں گے, آج ہم نے رکھی ہیں. گلستان میں ہمارا کوئی بندہ نہیں ہے لیکن ہم نے کالج رکھا ہے, گلستان میں کالج مخالفین کے بھی لوگ بچے جا کے پڑھیں گے.
آج خاران میں بھی اسکول کیڈٹ اسکول بننے جائے گا، یا ادھر بھی کالج بننے جائے گا، یا یہاں بھی روڈ بننے جائے گا، یہاں بھی ڈیجیٹل لائبریری ہوگی، تو کیا ہم نے کیا باہر بورڈ میں یہ لکھنا ہوگا کہ جی کولیشن لوگوں کے ووٹ کے صرف لوگ آ کے ادھر پڑھ سکتے ہیں، صحت لے سکتے ہیں، کارڈ صرف پارٹی کے حوالے سے لوگوں کو تقسیم ہوگی، صحت کا کارڈ سب کو نہیں ملے گا؟ اگر یہ ساری چیزیں تو ہم قصوروار ہیں، لیکن اگر ان ساری چیزوں کا آپ کے ووٹر کو فائدہ ملنا چاہیے تو آپ کو خوش ہونا چاہیے۔